أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج ویڈیو کے شروع میں ہی آپ سے ایک عرض کرنی تھی، جیسا کہ الحمدللہ رب العالمین پاکستان کے جو حالات تھے اب نارمل آ چکے ہوئے ہیں، حکومت اور تحریک لبیک کے درمیان معاہدہ طے ہو چکا ہوا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ دونوں پارٹیاں اپنے معاہدے پہ قائم دائم رہیں. اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی عرض کروں گا کہ والدہ کے پاس تھا جب ادھر آنے لگا تھا تو انہوں کو بھی یہ خوشخبری سنائی تھی، ان کی طرف سے بھی یہ ریکویسٹ ہے آپ سب کے لیے کہ شکرانے کے نفل ادا کریں جتنا ہو سکے. دیکھیں یہ ناموس کا معاملہ تھا، ہر بندے کا دل دکھا ہوا تھا، اور ساتھ ساتھ ان کی طرف سے بھی ہماری طرف سے بھی یہ بھی ہے کہ جو بھی شہزادے شہید ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی والدہ والدین جو بھی حیات ہیں ان کو بھی صبر عطا فرمائے، ان کی فیملی ان کو بھی صبر عطا فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے. ہماری طرف سے، میری طرف سے آج تک جتنی بھی نیکیاں ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول فرمائے، وہ سب کی سب جو بھی شہیدانِ نمو سے رسالت ہیں ان سب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. آپ لوگوں سے بھی التجا ہے درود و سلام پر ہیں، فاتحہ نہیں کریں، اور اس کا جو بھی ثواب ہو، جو بھی ختم نبوت کے معاملے میں شہید ہوئے ہیں شروع سے لے کے آج تک یا آگے بھی جو ہوں گے تو ان سب کی خدمت میں پیش کیجیے گا. اب بات کرتے ہیں جی نور گل کی. اللہ کا شکر ہے بہترین ورائٹی میں یہ کنسیڈر ہوتا ہے. ہم نے جتنے بھی والیوم لانچ کیے ہیں، جیسا کرسٹل کافی فیمس ہوا ہے، نور گل کا الحمدللہ بہت اعلیٰ رسپانس ہے. اس میں یہ ہے کہ یہ سافٹ ہے، اور سم ٹائم کچھ دوست یہ بھی سمجھتے ہیں یہ واشن ویئر ہے. میں اگین کرتا چلوں یہ واشن ویئر نہیں ہے، فیبرک کاٹن ہی ہے، کوالٹی بہت بہترین تیار ہوتی ہے، ایئر جیٹ کا ہی یہ مال ہے، لیکن بند کنارہ ہے. اس سے یہ نہ سمجھے گا کہ بند کنارہ ایئر جیٹ کا نہیں ہوتا، وہ بھی ہوتا ہے. جیسا کہ یہ جب تیاری ہی اپنی کرواتے ہیں اسی لیے اس کے اوپر بھی جو نام مینشن کرواتے ہیں نور گل بائے بن نصار کرواتے ہیں. یہ بھی بزرگان دین کی نسبت سے ہم نے شروع کیا تھا، ان کی ہی نسبت سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بڑا خاص کرم ہے، بہترین رسپانس ہے. کٹنگ ایک سوٹ کی 4.5 میٹر ہی ہوگی، آرام سے جو 6 فٹ کا بھی بندہ ہو گیا آرام سے سوٹ بن جاتا ہے. ایک کلر کی اس میں یہ آ جائے گا، کلر کا میں بتاتا چلوں کم و بیش، جیسے یہ ذیشان بھائی دکھائیں تو تقریباً 20 کلر اویلیبل ہیں. ہم اب جو لانچ کریں گے صرف 5 کلر ہوں گے، اور جو آپ کو دکھا رہے ہیں فرسٹ پریفرنس یہی ہے کہ یہی بھجوائیں. اور دوسری عرض یہ ہے کہ اسی خوشی میں الحمدللہ دیکھیں جو بھی معاملات تھے اللہ کا شکر ہے کہ اب گورنمنٹ بھی کچھ سیریس نظر آئی ہے، تو یہ انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے پورے ہوں گے انشاءاللہ. یہ بھی تھا رمضان شریف بھی ہے، پہلے دیکھیں آپ سب کو پتہ ہے 1225 میں ہی دیا، جس کو 200 سوٹ بھی گیا ہے ان کو بھی پتہ ہے، اب اس کی پرائس ہوگی 1201 سوٹ کی. تو یہ والا جو ہے، بلکہ سوری ڈبوں میں جن کو گیا وہ 1325 کے حساب سے گیا تھا، ود آؤٹ پیکنگ 1225 کے حساب سے گیا ہے. اب یہ والا جو ہو گیا ود آؤٹ پیکنگ ہے، والیوم بھی اس کا صرف 5 سوٹ کا ہو گیا. 3 کلر آپ کو دکھا دیے ہمیں، فورتھ کلر یہ آ جائے گا جس کو بلو کلر بھی بولتے ہیں، اور ففتھ کلر یہ والا آ جائے گا انشاءاللہ. امید ہے سب کے اوپر نور گل بائے بن نصار مینشن ہو گیا. اب ایک سوٹ کی پرائس ہوگی صرف 1200، 5 سوٹ کا یہ والیوم ہے 6000 کا بنے گا. آل اوور پاکستان 250 کوریئر چارجز آئیں گے، تو یہ ایک والیوم بن جائے گا 6250 کا. اس کے ساتھ ساتھ یہ عرض کرتا چلوں دیکھیں فرسٹ پریفرنس یہی ہے کہ یہی 5 کلر آئیں گے. اس کے علاوہ جو دوست کہیں گے جی 10 سوٹ بھی لگوانے ہیں تو باقی 5 یہ والے بھی لگوا دیں گے، جیسا کہ یہ ایک کلر آ جائے گا، اسی کے ساتھ ہی وائٹ کلر آ جائے گا، بلیک کلر آ جائے گا، اور 2 یہ والے کلر آ جائیں گے. خدا نہ خواستہ اگر کسی کو وہ 5 میں سے 2 یا 3 چینج ہوتے ہیں تو مائنڈ نہ کیا جائے. دیکھیں مجھے بھی پتا یہ جتنے بھی ہوں گے نا 5 5 سوٹ زیادہ تر وہی ہوں گے جنہوں نے اپنے یوز کے لیے منگوانے ہیں، 1 2 کلر چینج ہو سکتا ہے، ہماری کچھ مجبوریز ہوتی ہیں. انشاءاللہ نیت ہے کہ آپ کو ویڈیو بھی دکھائیں گے جس طرح مال
تیار ہوتا ہے، کیا معاملات ہوتے ہیں، تو ایک دو کلر چینج ہو سکتے ہیں. احتیاطاً میں اگین عرض کرتا چلوں، پہلے وہی پانچ کلر آئیں گے جو پہلے دکھائے ہیں، جن کے دو سیٹ ہوں گے ان کو کوشش ہوگی کہ اگلے پانچ ایڈ کر دیں. اچھا یہ والے نہ ہوں گے تو یہ تقریباً 20 کلر ہیں، اس میں سے کوئی بھی آ جائیں گے. جو کسٹمر کہتے ہیں کہ تین سیٹ ہوں تو ان کو بھی پوری کوشش ہوگی کہ 15 کے 15 کلر ہی ڈفرنٹ لائیں. جن کے چار سیٹ ہوں گے مطلب 20 سوٹ بن جائیں گے، تو میرے خیال سے کلر بھی 20 اویلیبل ہیں، نہیں تو 17-18 تو مسٹ ہے. میں نے یہاں سے جو چیک کیا تھا تقریباً 17 یا 18 کلر مجھے بھی شو ہو چکے تھے، تو ان کو کوشش کریں گے زیادہ سے زیادہ ڈفرنٹ ہی بھجوائیں. لاسٹ پر اگین عرض کرتا چلوں، ایک سوٹ کی پرائس نور گل بائی بن نصار، سافٹ کاٹن ہے، لون بھی بولتے ہیں، انتہائی سافٹ ہے. اس کو ریکویسٹ ہے مایا نہ لگوائیے گا، یہ بڑا بہت پریمیم کوالٹی ہے، انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی. کوالٹی جنہوں نے بائی کی ہے ان کو بھی پتہ ہے، جو نہیں بائی کر سکے ان سے ریکویسٹ ہے ایک دفعہ ٹرائی ضرور کریں. صرف 5 سوٹ کا والیم ہوگا، یہ بن جائے گا 6000 روپے کا، 250 کوریئر چارجز آ جائیں گے. یہ 6250 میں آل اوور پاکستان انشاءاللہ بھجوا دیں گے. لاہور والی شاپ سے لیں گے یا فیصل آباد والی شاپ سے تو کوریئر چارجز نہیں بیئر کرنے پڑیں گے. پیمنٹ کا میں میتھڈ بتاتا چلوں، ہمارا جتنا بھی کام ہوتا ہے آلموسٹ کیش آن ڈلیوری ہوتا ہے. مینز یہ کہ جب یہ کوریئر والا آپ کو دے گا اسی ٹائم آپ سے پیمنٹ لے لے گا. ڈائریکٹ ویب سائٹ پر بک کروا لیا کریں، ویب سائٹ بھی ویڈیو میں دی جاتی ہے، پی ٹی سی ایل نمبر بھی ہوتا ہے، آفیشیل نمبر بھی ہوتا ہے، آپ کسی پہ بھی، فرسٹ پریفرنس تو آپ خود ویب سائٹ پہ جلایا کریں. بال فرض نہ سمجھ لائے تو پھر آپ پی ٹی سی ایل پہ یا موبائل پہ بھی رابطہ کر لیا کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.